अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं मोहम्मद अज़हर और आज गुफ्तगू का उन्वान है नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पैदाइश वाला दिन यानी 12 रबीउल अव्वल। मैं तमाम मुसलमानान को दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूं आज के दिन की फजीलत की वजह से। जी हाँ, एक है मुबारक जो मैं उस दिन दूं जब रबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए। वो तो दिन था आज से 1450 साल कबल, जो भी कमो पेश साल बनते हैं। आज मैं मुबारकबाद इसलिए देता हूँ कि ये हर साल मुझे मेरी पहचान, मुझे मेरे अल्फाज, मुझे मेरे किरदार, मुझे मेरे मकाम को दिलवाने का एक अहम रोल अदा करता है। जी हाँ, इसलिए मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। हम तो थे ग़ुलाम, अमीरों के ग़ुलाम, असीरों के ग़ुलाम, गुनाहों के ग़ुलाम, ख्वाहिशों के ग़ुलाम, खुदकारों को जवाल पहुँचाने वालों के ग़ुलाम। हमें तो मेरे नबी ने आकर रास्ता सिखाया। हमें तो अपना मकाम लेना, अपना मकाम समझना, हम क्या है ये तो मेरे नबी ने बताया। इसलिए मुबारकबाद पेश करता हूँ मेरी माँ, मेरी बेटी, मेरी बहन को जो मकाम मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर बतलाया, सिखाया, वो तो उससे पहले नहीं था। इसलिए मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं अगर आज दाढ़ी रख कर बैठा हूँ तो ये सवाब है, ये मेरे नबी ने बताया। वरना मैं समझता था कि दाढ़ी के बाल इसलिए नहीं कटवाए जाते कि दुनिया में लोग इससे दहशत फैलाते हैं, या शायद इसलिए काटे जाते हैं कि दुनिया इससे कोई फैशन बनाती है। लेकिन मेरे नबी ने गलत, सही, अच्छा, बुरा, कितना, इस सब में फ़र्क बतलाकर मेरी ज़िंदगी में आसानी कर दी। इसलिए मुबारकबाद पेश करता हूँ। और रही बात आज की चंद गुजारिशात पे कि कुछ लोग इस दिन वफ़ात को कहते हैं। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, मैं 12 रबीउल अव्वल को आपकी पैदाइश मानता हूँ, इसलिए मुबारकबाद पेश कर रहा हूँ। आप कहते हैं कि पैदाइश नहीं, वफ़ात का दिन है। आप मान लीजिए और आप ये बता दीजिए कि वफ़ात का दिन अगर 12 रबीउल अव्वल है तो पैदाइश का कौन सा है। अगर आपका ये कहना है कि पैदाइश 7 रबीउल अव्वल को थी, तो क्या ये मुबारकबाद मैं 7 को पेश करूं तो आप कबूल कर लेंगे? अगर आप कबूल कर रहे हैं या कर लेंगे तो मेरी गुजारिश है, मेरी गलती समझकर 7 की निस्बत से आप कबूल फरमा लीजिए और मुबारकबाद पेश करता हूं आपको भी। और अगर आपको 7 में भी कबूल करने से ये तबसरा करना आ रहा है कि जी ये किस सहाबी ने किया, किसने किया, कहाँ किया, किधर लिखा है, तो मेरे भाई ये कोई दीन नहीं है। ये मेरे लफ्ज़ों को समझिएगा, गलियां सजाना दीन नहीं है। मैं आपको मुबारकबाद पेश कर रहा हूँ, ये दीन नहीं है। जी हाँ, मैं अपने इल्म की बात कर रहा हूँ। मुझ पे फतवा लगाने से पहले मेरी पूरी बात समझिएगा। ये दीन नहीं है, ये मोहब्बत है। ये मोहब्बत है। आपने कहा कि सहाबा से दिखाओ, आपने कहा किताबों से दिखाओ। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, आप पूरी किताबों को छान लीजिए, हदीसों को पढ़ लीजिए, मुताला कीजिए, किसी से सुनिए, सुनाइए, समझिए, समझाइए कि सहाबा ने जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाबेदहन आप कुल्ली फरमाते तो वो हाथों पे लेते। आपकी ये जो मोहब्बत का तरीका था जो सहाबा हजूर से करते थे, ये किस वही में आया था? किस हदीस में हजूर ने फरमाया कि मेरे लुआब को पकड़ो, मेरी कुल्ली को पकड़ो, मेरे पसीने को संभालो, मेरे बालों को संभालो? किसने लिखा था? कहीं लिखा था? तो अगर आपका जवाब नहीं में हो तो ये भी नहीं जो हम कर रहे हैं ना, ये हमारी मोहब्बत है। हमें मुयस्सर नहीं कि हम कुल्ली ले सकें, हमें मुयस्सर नहीं कि हम बाल ले सकें, हमें मुयस्सर नहीं कि हम हजूर का पसीना ले सकें। तो जो हमें मुयस्सर है वो है अपने तरीके की बात करना, अपने तरीके से मोहब्बत का इजहार करना। हाँ, इल्ला माशाअल्लाह बहुत अच्छे लोग मौजूद हैं जो हजूर से मोहब्बत का बड़ा अच्छा तरीका इस्तेमाल करते हैं। कुछ गैर शरई लोग भी हैं। गैर शरई को हम बिल्कुल साथ नहीं दे रहे, हम बिल्कुल उनसे बरात का ऐलान करते हैं। लेकिन इसका मकसद ये थोड़ी है कि आप थोड़ी तादाद को ज़्यादा तादाद पर मुश्तमिल करके इनके सारे अमल को ज़ाया कर दें। तो इसलिए मेरी मुबारकबाद को कबूल करिएगा। मैं इसलिए हमेशा मुबारकबाद देने का कायल भी हूँ और मुझे लगता है मैं अहल भी हूँ, क्योंकि मैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती हूँ और उनका कलमा गो हूँ। जिसने मेरे लिए, मुझ जैसों के लिए, मुझ गुनाहगार के लिए, मुझ सियाहकार के लिए, बदकार के लिए गारों में जा जा के रोते रहे और अल्लाह को मना लिया, तो मैं क्या खुश ना हूँ?
کیا مبارکباد نہ دوں کہ میرے نبی نے میرے لیے اپنے جنت سے زیادہ قیمتی آنسوؤں کو بہا کر اللہ کو منا لیا؟ کیا میں اس پہ مبارکباد پیش نہ کروں؟ آپ کی مرضی، انصاف آپ کے ہاتھ میں ہے، محبت آپ بھی کرتے ہوں گے، لیکن یہ چو چڑک تو تڑک کرنے سے بہتر ہے بات کو سمجھیے۔ میں آپ کو دلیلوں سے نہیں سمجھا سکتا، میں آپ کو یہ ضرور بتا سکتا ہوں کہ ہم کس دلیل پہ یہ محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ آپ مان لیجئے آپ یہ بھی کہتے ہوں گے کہ یہ فضول خرچی ہے، یہ وہ ہے، یہ ہے۔ مجھے نہیں لگتا یہ فضول خرچی، اس کی وجہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اگر اپنی نارمل لائف کی زندگی کو دیکھوں تو بہت سی چیزیں ایسی ہیں جو ہم فضول خرچی میں کرتے ہیں۔ اگر آج ہم میلاد منا رہے ہیں تو آپ بھی تو کانفرنس مصطفیٰ کرتے ہیں، سیرت مصطفیٰ کرتے ہیں۔ یہ کس صحابی نے کی تھی؟ کیا اس پہ خرچہ نہیں ہوتا؟ کیا اس پہ پیسے نہیں لگتے؟ کیا اس پہ کمکمے نہیں لگاتے؟ کیا اس پہ لنگر یا کھانا تقسیم نہیں کرتے؟ چاہے آپ صرف بڑے بڑے علماء کو کھانا کھلاتے ہوں، آپ نے لنگر کا نام نہیں لینا نا، تو آپ کھانا کھلاتے ہوں گے علماء کو، جو مہمان آتے ہوں گے دوسرے شہروں سے، آپ ان کو کھانا کھلاتے ہوں گے۔ کیوں کھلاتے ہیں؟ پیسے لگتے ہیں نا وہاں پہ۔ اگر آپ کے پیسے وہاں پہ نہیں لگتے تو بڑی بات ہے جی، آپ تو بڑے شرع کے پابند چل رہے ہیں۔ اور اگر آپ کے پیسے لگتے ہیں تو میرے بھائی ہمارے لگنے پہ آپ کو کیوں اعتراض ہے؟ اس لیے ہماری محبت کو سمجھیے، ہمارے درد کو سمجھیے، جو ہم اپنی اوقات کے مطابق یہ لائٹیں لگا کر ہم ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم حضور کے امتی ہیں، جبکہ بہت ساری کمیاں ہیں اور بہت سے ایشو ہیں۔ مل کر ایک اسلام کو بہتر بنایا جا سکتا ہے، اصلاح کیجیے۔ میں آج دعویٰ کرتا ہوں کہ مجھے لگتا ہے ربیع الاول کی تحفہ اور نسبت کی وجہ سے میں نیت کرتا ہوں انشاءاللہ میں اپنی زندگی میں سچائی کو اپناؤں گا۔ میں اپنی زندگی میں داڑھی تو رکھی ہوئی ہے، میں اس کو مستقل زندگی میں اپنانے رکھنے کی نیت کرتا ہوں۔ اور اگر آپ نے نہیں رکھی تو یہ تحفہ آپ بھی حضور کو پیش کریے نا، آپ بھی کہیے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے ہمارے لیے اتنے آنسو بہائے اور اللہ کو بنا لیا، آج ہم آپ کے لیے اپنے چہروں پر داڑیاں سجائیں گے، اپنے سر کو ڈھانپنے کی کوشش کریں گے، جو شریعت کی حکم اور پابندی ہے ہم اس کو اپنانے کی کوشش کریں گے، ہم 5 وقت کے نمازی بننے کی کوشش کریں گے، قرآن کی تلاوت گائے بغائے ضرور کرنے کی کوشش کریں گے، روٹین سے ہو جائے تو سبحان اللہ۔ ہم سچ بولیں گے، ہم سچی بات کریں گے، سچ کا ساتھ دیں گے، حق والوں کا ساتھ دیں گے، تو کیا یہ نیتیں بری ہیں؟ اگر آپ کو لگتا ہے کہ نہیں تو پھر آپ نیت کیجئے۔ اور اگر آپ نے، اب میں اپنے بھائیوں سے بات کر رہا ہوں اہل سنت والجماعت، جو کہ ماشاءاللہ لنگر تو تقسیم کر رہے ہیں لیکن یقین جانے بڑے غیر شرعی کاموں سے، ان پہ میں تھوڑا سا لمحہ فکریہ دینا چاہتا ہوں۔ کبھی خوش نہیں ہوتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ اچھائی بھی غلط طریقے سے کریں، تو یہ کوئی اچھا طریقہ نہیں ہے کہ آپ محنت بھی کرتے ہوں، بانٹتے بھی ہوں، اللہ کی راہ میں اللہ کے بندوں کو کھلاتے بھی ہوں، لیکن غیر شرعی کام، مثال کے طور پر ڈول ڈمکا، ناچ گانا اگر آپ وہاں پہ کر رہے ہیں، بے حیائی کا اہتمام ہے، پردے داری کچھ نہیں ہے، عورتیں مرد لگے ہوئے ہیں لائنوں میں، تو یہ گناہ کا سبب آپ بن رہے ہیں۔ ہمیں سوچنا ہوگا۔ تو آج کے دن رسول اللہ کی محبت، پیدائش اور ان کی نسبت کی وجہ سے میں گزارش کرتا ہوں، اگر آپ محبت کرنے والے ہیں تو آپ کو مبارک ہو، اور اگر آپ غم میں ہیں کہ رسول اللہ آج کے دن وفات پا چکے تھے تو آپ جس دن کو ان کی پیدائش سمجھتے ہیں، میں اس پر آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں، پیدائش کی مبارک قبول کیجئے گا۔ اور اس بات پر وبانگ دہل ہم بھی کہتے ہیں، اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات پا گئے تو ہم اس چیز کو تسلیم کرتے ہیں کہ دنیا سے پردہ کیا ہے، لیکن ہمیں لگتا ہے میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قرآن کریم وبانگ دہل ایک دنیا سے جانے والے شہید کے بارے میں یہ کہتا ہے کہ اللہ اس کو کھلاتا بھی ہے، پلاتا بھی ہے، تمہیں خبر نہیں، تو میں یہ کیسے کہہ دوں کہ میرا نبی میری سوچ کے مطابق اس دنیا سے چلا گیا، تو مجھے کیسے خبر ہو گئی؟ شہید کی خبر نہیں ہو پاتی تو میں رسول اللہ کی خبر کیسے لوں گا؟ تو گزارش ہے اپنے علم کو ذرا کم ہی رکھیے، رسول اللہ کی شان سے مت تولیے، حضور کی شان ہمارے علموں سے نہیں، اس جہانوں، وہ جہان جو آسمانوں میں بھی موجود ہیں، کمال ان کی شان ہے، سب سے اعلیٰ مقام ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھ کر اس ویڈیو کو شیئر کرنا ہے تو ضرور کر دیجیے، ورنہ اپنے لفظوں سے اپنی محبت اور مبارکباد کو ضرور پیش کریے گا۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا، اور ایک دفعہ درود شریف ضرور پڑھیے گا صلی اللہ علیہ وسلم۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔